طبعا فل توس کے لیے ہڈی فائن لے کے جانب چار رن کے لیے اس مرتبہ گیند فلر نے ڈیلیوری تھی اس کو تھان اس مرتبہ تھرڈ مین کی جانب گائیڈ کیا ہے گیند کو اور چار رن کے لیے گیند باؤنڈری لائن پار کر گئی اور اس مرتبہ گیند ڈی فائن لے باؤنڈری سے باہر چھ رنز کے لیے بہت ہی شاندار اور بلند بالا چھکا یاسر باچا کے بلے سے اس مرتبہ بالرز بیک ڈرائیو کھیلا ہے کافی تیز سٹروک لیکن فیلڈر موجود ہے مڈ آف کے پوزیشن پر ایک رن کے اضافہ میرے خیال میں ہم نے تو دیکھ لیا کہ گراؤنڈ میں لیکن ابھی وہ کہہ رہے کہ مس کر رہے گراؤنڈ کو اور یہاں پر یاسر باچا کے بلے سے بلند بالا چھکا اس مرتبہ پیش لے کے گیند گیپ میں گئی ہے تھرڈ مین کی جانب چار رنز کے لیے یہ دیکھیں یہ بھی تھوڑی سی شارٹ پچ گیند تھی اور اس کو زوردار طریقے سے مڈ وکٹ کے اوپر کھیلنا چاہتے تھے ایج لگا اور گیند گئی تھرڈ مین کی جانب چار رنز کے لیے اس مرتبہ تھرڈ مین کی جانب گائیڈ کیا ہے گیند کو اور چار رن کے لیے گیند باؤنڈری لائن پار کر گئی اور اس مرتبہ گیند ڈی فائن لے باؤنڈری سے باہر چھ رنز کے لیے بہت ہی شاندار اور بلند بالا چھکا یاسر باچا کے بلے سے اس مرتبہ گیند کو وائٹ لانگ آن کی جانب کے لیے ایک رن کا اور اضافہ سٹرائک کو ریٹائر کر رہے ہیں اور مس فیلڈنگ کے صورت میں دوسرا رن بھی مکمل کیا ہے دونوں بیٹرز نے شاندار انڈرسٹینڈنگ باسط کی اس گیند کو اٹھا کر کھیلا ہے اور ایک اور بلند بالا چھکا یہ اس ٹورنامنٹ کا سب سے لمبا چھکا ہے میرے ساتھ ہے تھینک یو بردر اور ایک اور خوبصورت شاٹ اور اس مرتبہ گیند میرا ویس کرکٹ اکیڈمی کے اندر اسرار ساپی اور یہاں پر ایل بی ڈبلیو آؤٹ ہو چکے ہیں ایک زبردست اور شاندار اننگز اختتام کو پہنچا ہے یاسر باچا کا 54 رن بنانے کے بعد آؤٹ ہوئے 23 گیندوں کا سامنا کی اور بہت ہی عمدہ پرفارمنس رہی آج یاسر